अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? आज इंशाल्लाह हम सैयदुल इस्तिग़फ़ार सीखेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या रहनुमाई की है। सूरत नूह में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अपने रब से बख्शिश मांगो, वो बड़ा बख्शने वाला है। तुम ऐसा करोगे तो वो आसमान के धाने खोल देगा और माल और बेटों से तुम्हें सरफराज करेगा और बाग अता करेगा और नहरें अनायत करेगा। बुखारी की हदीस है 6306। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मग़फ़िरत मांगने वाले सब कलमात के सरदार ये कलमात हैं, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्तताअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनातु अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी, ए अल्लाह तू मेरा रब है, ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी, कि कोई माबूद नहीं तेरे सिवा और तूने ही मुझे पैदा किया, व अना अब्दुका, और मैं तेरा ही बंदा हूँ, व अना अला अहदिका, और मैं अपने अहद पर, व वादिका, और अपने वादे पर, मस्तताअतु, अपनी इस्तिताअत के मुताबिक कायम हूँ, अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनाअतु, मैं तुझसे पनाह मांगती हूँ उन बुराइयों के अजाब से जो मैंने की। अबू लका बिनिअमतिका अलैया, मैं इकरार करती हूँ उन तमाम नेमतों का जो ए अल्लाह तूने मुझ पर की। अबू लका बिज़ंबी, और मैं इकरार करती हूँ अपने गुनाहों का। फ़ग़फ़िरली, ए अल्लाह मुझे माफ कर दे। फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत, कि अल्लाह सिवाय तेरे कोई गुनाहों को माफ करने वाला नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने इन कलमात पे यकीन रखते हुए दिल से इनको पढ़ लिया और रात से पहले अगर उसकी मौत वाक़या हो गई तो वो जन्नती है, और जिसने इन कलमात पे यकीन रखते हुए दिल से रात को इसको पढ़ लिया और उसकी मौत सुबह से पहले वाक़या हो गई तो वो जन्नती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन तमाम दुआओं से फायदा उठाने वाला बना दे, आमीन। इनका माल खाने वाला क़यामत के रोज कब्रों से ऐसे उठेगा कि इसके मुंह, कान, नथनों और रुएं रुएं से आग के शोले निकल रहे होंगे, और जो लोग उनको देख रहे होंगे वो दूर से देख के उनको पहचान जाएंगे कि ये वो लोग हैं जो यतीम का माल खाते थे। तो ये बड़ी सोचने वाली बात है, क्योंकि यूजुअली क्या होता है कि देखिए हमारी हर एक की जिंदगियों में कोई ना कोई मामला ऐसा आता है, क्योंकि जिंदगी और मौत तो साथ लगी हुई है। हमने बहुत से लोगों को अपनी जिंदगी में जाते देखा, बहुत से लोगों को हमारे बाद भी जाना है, हम लोगों ने भी इस दुनिया से जाना है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो कानून वरासत दिया है उसमें एक एक का नाम लेके, देखिए जब मैं पढ़ी थी ये आयत तो मुझे यूं लग रहा था कि देखें जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह जो आयत नंबर 11 अब हम करेंगे कि जिस तरह से डिवीजन का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक नाम लेके बताया। जब हम सूरत नूर पढ़ते हैं उसके अंदर भी इसी तरह से कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला रिश्तों के बारे में बता रहे थे कि महरम रिश्ते कौन है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे नहीं कहा कि ठीक है ये तुम्हारे महरम रिश्ते हैं, बस ठीक है इनके साथ तुमने अब इस तरह का इनके साथ निकाह नहीं हो सकता, या इनके साथ तुम पर्दे के किस हालत में होगे, जब तुम बाहर जाते हो तो तुमने क्या करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक नाम, आप सूरत नूर पढ़ के देखिएगा, एक एक नाम लेके जैसे बताया कि देखो अगर तुम ऐसे करोगे तो ये रिश्ते हैं जिनके साथ तुम ऐसे रह सकते हो। और फिर घर में रहने वाले जो महरम रिश्ते हैं इनके साथ बताया कि जब तुम घरों में रहते हो तो तुमने किस तरह से अपनी ओढ़नियां जो है वो अपने सीनों पे डालो। अब ओढ़नियां तो गायब ही हो जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो जब हम देखते हैं कि क्या अल्लाह का कानून क्या कहता है, कुरान हमें क्या कहता है और हम क्या कह रहे हैं। ये तो वो रिश्ते थे जो महरम थे उनके लिए है। जब सूरत अहज़ाब के अंदर दूसरी आयत आती है जिसमें जब औरत घर से बाहर जाती है, जब वो गैर महरम के साथ सामने जाती है तो उसको कैसे होना चाहिए उसकी सारी डिटेल है। बस अल्लाह से वही दुआ में बार बार ये कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हम आयात पढ़ रहे हैं उस पर हमें अमल करने वाला बना दे। अब यहाँ पे जो अगली आयत है उसके हिस्सों के बारे में जैसे बात हो रही है, तो उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, थोड़ा सा आपको अंदाजा होगा कि उस जमाने का कल्चर क्या था। क्योंकि जमाने जहलियत में क्या था कि औरत का एक्चुअली कोई हिस्सा नहीं होता था जायदाद में, उसको कोई अहमियत नहीं दी जाती थी। यहाँ तक हाल होता था कि जैसे अगर किसी का खामन फौत हो जाता था तो सबसे पहले जो खानदान के फैमिली में से या खामन के दोस्तों में से या कोई भी उस औरत के सर पे जो सबसे पहले अपनी चादर डाल देता था वो उसकी मलकियत हो जाती। अब वो चाहे तो उससे निकाह करे, चाहे तो सारी उम्र उसको वैसे ही बिठाए रखे, उसका कोई इख्तियार नहीं होता था, यहाँ तक कि उसके माँ बाप, उसके भाई या कोई भी उसके लिए कोई कुछ नहीं कर सकता था। हाँ, अनलेस कि वो फौत हो गया ऐसी सूरत में कि कभी लोगों को नहीं पता चला और वो अपने मेके जाके उसने वहां पे पनाह ले ली, तो तब कोई कुछ नहीं कर सकता था। तो दौलत में तो जो छोड़ के गया बंदा उसमें तो बहुत दूर की बात है कि उसको कोई हिस्सा भी मिलता, ना बेटियों को हिस्सा मिलता था, ना बीवियों को हिस्सा मिलता था। तो ये पहली दफा ऐसा था
کہ وراثت کا قانون آ رہا تھا باقاعدہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بارے میں بتا رہے تھے. اب وہ لوگ جن کو یہ شک ہوتا ہے نا کئی دفعہ یہ یہی کہتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، اب یہ کہ آدمی کا زیادہ حصہ اور عورت کا کم حصہ، ہم تو بیٹیوں کو بھی ویسے ہی سمجھتے ہیں بیٹوں کو بھی ویسے ہی سمجھتے ہیں. ان کے لیے آج کا یہ پروگرام سننا بہت ضروری ہے، کیونکہ دیکھیں جو حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنا دیا دے دیا اس کو ہم بدل نہیں سکتے ہیں. ہم اپنی مرضی سے نہیں کہہ سکتے کہ نہیں میں تو اپنی میں تو بیٹا بیٹی کو ہاں زندہ جب آپ ہے اور آپ اس وقت جو بھی فیصلہ کریں آپ نے بالکل برابر کا کرنا ہے. بیٹے کے ساتھ اور بیٹی کے ساتھ معاملہ آپ کا برابر کا ہوتا ہے، لیکن مرنے کے بعد جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے جیسے قانون وراثت دیا اسی طرح سے کرنے کا حکم ہے. اگر ہم نہیں کریں گے تو یہ ظلم کریں گے اپنے اوپر، کیونکہ اس کی بہت بڑی سزا ہے. اور یہ یوزلی کیا ہوتا ہے کہ ہمیں لوگوں کو اس کا علم نہیں ہوتا، اور اسپیشلی وہ لوگ جو جب کبھی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو جو حاکم ہو جاتے ہیں، جنہوں نے فیصلہ کرنا، یا بڑا بیٹا ہے یا چچا ہے یا تایا ہے یا جس بھی طرح سے، تو ان کو ہی علم نہیں ہوتا، یا علم ہوتا ہے تو وہ جان بوجھ کے ہی ایسے بن جاتے ہیں کہ نہیں ٹھیک ہے ہمیں نہیں پتا ہم تو بس ایسے کر رہے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آج کی آیات کے بعد کہ دیکھیں مین مقصد آج کی آیات کا یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں یہ سمجھ آ جائے کہ اگر ہم اللہ کے احکامات کے مطابق فیصلے نہیں کرتے تو اللہ کا اس کے بارے میں کیا ہے، کہ آخرت ہم کیسے اپنی خراب کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو پوری زندگی نیک کام کرتے رہتے ہیں، ساری زندگی اچھے اچھے کام کرتے ہیں، لیکن آخرت میں وصیت کے معاملے میں وہ گڑبڑ کر جاتے ہیں، یا پھر وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پاتے تو وہ دوزخ کی طرف چلے جاتے ہیں. اللہ اکبر. تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان چیزوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یوصیکم اللہ، اللہ تاکید کرتا ہے تمہیں، اللہ نصیحت کرتا ہے تمہیں، فی اولادکم، تمہاری اولادوں کے بارے میں، للذکری، مرد کے لیے، مثلو، مانند، حظن، حصہ ہے، انثیین، دو عورتوں جتنا. اب یہ ایک ایک کر کے اگر آپ آیت کو سمجھیں گے نا تو آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا. میں ڈیفینیٹلی یہ گمان نہیں کر رہی ہوں کہ آپ کو زبانی ساری چیزیں یاد ہو جائیں گی. جب آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی تو جب وین ایور یو نیڈ اینی تھنگ آپ قرآن کھول سکتے ہو، آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے. اور یہاں بھی یہ کہ اگر جیسے دو عورتوں جتنا ایک آدمی کا حصہ ہے، مینس کہ اگر آپ کے پاس فار ایگزامپل $99 ہیں تو اس کو اپنے ڈویژن آپ 3 حصوں میں آپ کریں گے، اور 3 حصوں میں سے 2 حصے جو ہے وہ لڑکے کے ہوں گے اور ایک حصہ ایک لڑکی کا ہوگا. فَإِن كُنَّا، پس اگر ہوں وہ نساء ان عورتیں، فوق اوپر، فوق اثنتین، 2 سے زیادہ، فَلَهُنَّ، تو ان کے لیے ہے، ثلث، 2/3 ما ترک، جو چھوڑا میت نے. اب اگر اس کی بیٹیاں فار ایگزامپل 2 سے زیادہ ہے اور کن نساء، اور اگر وہ ساری کی ساری جیسے 2 بیٹیاں، 4 ہیں، 8 ہیں، جتنی بھی بیٹی ہیں اور بھائی نہیں ہے، تو ان کے لیے 2/3 ہے، ثلثا، تو 2/3 ما ترکا، جو میت نے چھوڑا. اب اس کو سمجھنے کے لیے ڈیفینیٹلی جن کو تو حساب کتاب آتا ہے، جو اچھے ہیں میتھ میں، ان کو تو فوراً سمجھ آ جاتی ہے، لیکن کئی میری طرح کے لوگ ہوتے ہیں جن کو اتنا میتھ سے اتنا انٹرسٹ نہیں ہوتا، ان کے لیے تھوڑا سا سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے. اب جو 2/3 اگر جیسے حصہ ہے نا، تو آپ یہ دیکھیں کہ کوئی بھی چیز ہے اس کے جو 2/3 کہتی ہوں نا، تو آخری والا جو ہے اس کی ڈویژن کرنی ہے، اور جو اوپر والا حصہ ہے وہ دینا ہے. تو 2/3 مین ایک جتنا بھی مال ہے اس کے 3 حصے ہوں گے اور وہ 2 حصے اس کے دینے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ 2/3 جو ہے وہ دینا وہ ساری بیٹیوں میں ڈیوائیڈ ہوگا. فَإِن كَانَتْ، اور اگر ہے وہ واحدۃ، ایک عورت، فَلَهَا، تو اس کے لیے ہے، النصف، آدھا. اور اگر ایک ہی بیٹی ہے اور بھائی نہیں ہے تو پھر اس کو آدھا حصہ ملے گا، جو اس کے ماں یا باپ میں سے جو بھی فوت ہوتا ہے اس کی جائیداد میں سے آدھا حصہ ملے گا. اور اگر اس کا بیٹا ہے، یہاں پہ لکھا ہوا تو نہیں ہے لیکن جو وراثت کے قانون ہوتے ہیں اس کے اندر پھر آتے ہیں کہ اگر اس کا ایک ہی بیٹا ہے تو پھر اس کو سارا مال ملتا ہے، بیٹی کو بالکل وہی جو ہم نے پہلے پڑھا تھا، پہلا والا اصول جو ہے اس کے مطابق اگر دیکھا جائے. ولی ابویہ، اور اس کے باپ کے لیے ہے، ماں باپ کے لیے ہے، لکلی، واسطے، ہر ایک کے، واحدن ہر ایک کے لیے، منہما، ان دونوں میں سے، السدس، چھٹا حصہ، ما تارکا، جو چھوڑا، ان کانا، اگر ہے، لہو، اس کے لیے، والدن، کوئی لڑکا. اگر جو فوت ہوا ہے نا، جو میت ہے، اس کے ماں باپ ہیں، اگر اس کی اولاد ہے کوئی، تو اس کے ماں باپ کو پھر جیسے فار ایگزامپل بیٹے ہیں بیٹیاں، تو ان کو تو اسی کے مطابق جو آپ نے پہلے ہم نے پڑھا ہے اس کے مطابق ڈویژن ہوگی. تو ماں باپ میں سے دونوں کو کتنا ملے گا؟ 1/6 and 1/6. ٹھیک ہے، وہ دونوں ماں باپ کو ملے گا اگر ان کی کوئی اولاد ہے. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ، اور اگر نہیں ہے ان کی کوئی اولاد، تو وہ وارثہ، تو اس کے وارث ہوگا، ابواہ، ماں باپ اس کے، فَلِأُمِّهِ، تو اس کی ماں کے لیے ہے، الثلث، 1/3. اب دیکھیں ماں کا زیادہ ہو گیا نا، پہلے ماں کا 1/6 تھا
اور اگر وہ اس صورت میں تھا جب اس کی اولاد تھی، لیکن اگر اولاد نہیں ہے تو پھر ماں کو کتنا ملے گا؟ 1/3 ملے گا، اور باپ کو ملے گا 2/3 اس میں۔ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، اور اگر ہوں اس کے بہن بھائی، فَلِأُمِّهِ، تو اس کی ماں کے لیے السدس چھٹا حصہ۔ پھر ماں کا واپس جو پہلے تھا، کیونکہ اب بہن بھائی ہیں اس کے زندہ، تو ان میں بھی پھر ڈیوائیڈ ہونا ہے، تو اس لیے ماں کو پھر 1/6 ملے گا، من بعد وصیتاً، اس کے بعد کی وصیت پوری کرنے کے، یوسی جو اس نے وصیت کی ہے، بہا اس کی، او دین یا پھر قرض کی ادائیگی کے بعد۔ آپ دیکھیں قرض کی ادائیگی تو اتنی ضروری ہے کہ شہید جو ہے اس کے لیے بھی یہ ہے کہ جیسے ہم نے پڑھا تھا نا کہ اس پہ قبر کا ٹائم نہیں، وہ سیدھا جنتوں میں جائے گا، لیکن اگر اس کے اوپر قرض ہے نا تو اس کا قرض معاف نہیں ہوگا۔ یہ اتنی بڑی بات ہے۔ تو جب میت کا کوئی بھی جو فوت ہوتا ہے تو سب سے پہلے چیز یہ ہوگی کہ اس کا قرض جو بھی اس نے کسی سے لیا ہوا ہے وہ معاف ہوگا۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ہمارے میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کسی سے کچھ لیا ہوا ہے۔ جب ہم اسپیشلی اپنے لو ون سے لیتے ہیں یا جاننے والوں سے لیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہاں ہم دے دیں گے، لیکن آپ ایسا نہ کیا کریں، کیونکہ دیکھیں قرآن میں ہم نے سورۃ البقرہ میں پڑھا تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری ڈیٹیل سے بتا دیا کہ جب تم کسی کو کچھ دیتے ہو تو اس وقت لکھ لو، 2 گواہ بنا لو، تاکہ اگر کوئی ایسا ہوگا کہ ایک اگر جھوٹ بول سکتا ہے تو ایٹ لیسٹ دوسرا اس کو کریکٹ کرا سکتا ہے، یا اگر ایک بھول جاتا ہے تو دوسرا بتا سکتا ہے۔ تو ہمیشہ گواہوں کو رکھو، تاکہ اگر آپ کو کچھ اچانک بھی موت آ سکتی ہے، اگر کچھ ایسا ہوتا ہے تو وہ جو پیچھے رہ جانے والے جو گواہ ہیں وہ بتا سکتے ہیں۔ تو اس لیے سب سے پہلا یہ ہے کہ اس کے قرض کی ادائیگی کی جائے گی، اور اس کے بعد وصیت کا ہے۔ اب دیکھیں یہ بات بھی ہمیں سمجھنی بہت ضروری ہے کہ وصیت جو ہے وہ 1/3 سے زیادہ کی نہیں کر سکتے۔ 1/3 وصیت بھی بہت زیادہ ہے، اگر اس سے کم کرتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن جو 1/3 وصیت ہوگی نا، میک شور یہ بات آپ کو اچھے سے پتا ہونی چاہیے کہ وہ پیسے جو ہیں یا جو بھی آپ چیز یا گھر کا حصہ یا جو بھی آپ چیز دینا چاہتے ہیں نا، وہ وارثوں میں نہیں جائے گی۔ وہ 1/3 وصیت وارثوں میں نہیں جائے گی، کیونکہ ان کا آلریڈی حصہ ہے۔ یہ چیز آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ کسی کو ایسے رشتہ دار ہیں جو آپ کے وارثوں میں سے نہیں تھے، وہ غریب ہیں، آپ ان کی ہیلپ کے لیے کہہ سکتے ہیں، یا پھر صدقہ جاریہ کے لیے کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ 1/3 سے زیادہ وصیت نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، یہ اچھے سے ساروں کو سمجھ آنی چاہیے بات۔ وصیت آپ صرف یہ کر سکتے ہیں کہ جو اللہ کے قانون کے مطابق ڈویژن ہے ویسے ہی ہوگی، یہ وصیت ہوگی۔ اور 1/3 کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کا دل چاہے، اگر نہ بھی کریں تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، یہ ضروری نہیں ہے۔ تو یہ آپ یہ پوائنٹ آپ کا انشاءاللہ ہمیں سمجھ آ جائے گی، اور پھر جب اس کی اہمیت سمجھ آئے گی تو پھر ہمیں اور بھی ڈر لگے گا، کیونکہ یوزلی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نے تو اپنی بیٹی کو اتنا دینا ہے، اور کئی دفعہ دیکھیں یہ بھی دماغ میں آتا ہے کہ نہیں میرا تو میں کیونکہ ایک جیسا، میری تو بیٹی بھی ویسے ہی ہے جیسے میرا بیٹا ہے، تو میں نے اتنا بیٹی کو دینا ہے، اور دیکھیں میری ماں جو تھی اس نے تو وہ میری دکھ سکھ کے ساتھ ہی تھی، اس کی ضرورت بھی ہے تو اتنا میں ماں کو دوں گی۔ باپ تو فار ایگزامپل میرا تو اس نے کبھی اتنی پرواہ نہیں کہ چلو اس کو بھی میں اتنا دے دوں گی۔ آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں حصہ کر سکتے۔ جو انسان کے فوت ہونے کے بعد اس کی وصیت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی ہے، آج غور سے آپ یہ دیکھ لیں، اگر آپ کو بھول بھی جاتا ہے، صرف 2 آیات ہیں، آپ ان کو کھول کے سمجھیں گے تو آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ڈویژن میں کوئی ایسی کمی نہیں چھوڑی ہے۔ وہ جو حصے جس رشتے کے جیسے ہیں، اور رشتے کون سے ہیں، دیکھیں وصیت آپ کس کے بارے میں، جو مین آپ دیکھیں ٹری، آپ دیکھیں جیسے اس کی جڑیں ہیں وہ ماں باپ ہیں، پھر تنا جیسے ہوتا ہے اس کا وہ بنا ہوتا ہے، تو وہ آپ سمجھے کہ وہ ہے جیسے ہسبینڈ اینڈ وائف ہے، یا جو بھی جو فوت ہو رہا ہے بندہ، آدمی ہے یا عورت ہے وہ ہے، تو اوپر جو اس کے سارے وہ پتے اور شاخیں لگی ہوئی ہیں نا وہ اس کے بچے ہیں۔ تو ڈویژن صرف انہی کے اندر ہے۔ اگر ان میں سے کوئی نہیں ہوتا یا کچھ ہے تو پھر یہ دوسرے رشتوں میں جائے گی، اور انشاءاللہ وہ بھی آج ہم پڑھیں گے کہ کیسے ڈویژن اس کی بھی ہوتی ہے۔ لیکن اس بات کو اچھے سے سمجھنا ہوگا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، جیسے نماز اللہ کے فرض کیا ہوا ہے، نماز روزہ حج زکوٰۃ فرض ہے نا، اسی طرح سے وراثت کا قانون بھی اللہ کے حکم میں ہے، اور اس کو جو نہیں کرے گا اس طرح سے اس کی سزا بھی آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی ہے۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا فرما رہے ہیں۔ الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 11، جس میں میں پہلے آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ جیسے ہم خود سے فیصلہ نہیں کر سکتے کہ یہ زیادہ حقدار ہے یا یہ نہیں ہے، کیونکہ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آباؤکم تمہارے باپ، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، لا تدرون نہیں تم جانتے، ایہم ان میں سے کون، اقرب زیادہ قریب ہے، لکم تمہارے لیے، نفع میں
کہ तुम नहीं जानते कि इनमें से ज्यादा तुम्हारे लिए बेहतर कौन है कौन नहीं, तो फरीदतुम मिन अल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से फर्ज कर दिया गया है। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है अलीमुन, बहुत इल्म रखने वाला, हकीमा, और बहुत जानने वाला, हिकमत वाला। देखिए हिकमत उस अंजाम, उसको कहते हैं कि जिसको अंजाम तक का इल्म होगा तो उसके मुताबिक वो फैसला करेगा कि कौन सा बेहतर है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी जो सिफ्त लेके आए हैं इतनी खूबसूरत है कि नंबर 1 वो अलीमुन, जानने वाला है, वो जानता है कि क्या चीज ठीक है तुम्हारे लिए क्या नहीं, और वो हिकमत भी इस बात की रखता है कि जो तुम फैसला कर रहे हो, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हारे जो, क्योंकि देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार बार क्या कहते हैं कि वो रिस्क जो मैंने तुम्हें दिया, राइट, ये अल्लाह की इमानत है। वो अल्लाह, इंसान अपनी जिंदगी में उसको जैसे भी खर्च करता है उसका भी हिसाब देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि हम अपनी मर्जी से जो भी करें और उसकी कोई पूछगिछ नहीं होगी। ये तो अल्लाह का बड़ा करम होता है कि जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतना नवाजते कि वो किसी के आगे हाथ ना फैलाए, और अगर उससे ज्यादा मिलता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की उतनी बड़ी उसके ऊपर करम होता है और उसका हिसाब भी फिर उतना ही बड़ा होता है। तो वो जब इंसान चला जाता है जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रिस्क दिया होता है, तो फिर उसकी डिवीजन भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद ही करके बता दिया कि ये होगा। और आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 12 में क्या कहते हैं कि वलकुम, और तुम्हारे लिए है, निस्फु आधा मा, जो तारका, जो छोड़ा, अज़वाजुकुम, तुम्हारी बीवियों ने, इल्लम, अगर ना हो, यकुन, उनके लिए, लहुना, यकुन हो, लहुना, उनके लिए, वालदुन, कोई औलाद। तो अगर किसी की बीवी फौत हो रही है तो उसके बारे में यह है कि अगर बीवी फौत हो रही है और उसकी कोई अगर उसकी कोई औलाद नहीं है, मतलब अगर बीवी की पहली भी, अगर मियाँ से अगर नहीं है, तो कई दफा ऐसा होता है ना कि शादी हुई है तो वो लड़की की पहले से औलाद है, तो उसके बारे में यह है कि अगर उसकी किसी भी खामन से कोई औलाद नहीं है तो फिर हस्बैंड को आधा मिलेगा बीवी के पैसों में से। फाइन खाना, और अगर है, लहुन्ना, उनके लिए, वलदुन, कोई भी औलाद अगर उसकी है, तो फलकुम, तो तुम्हारे लिए, अर्रुब, चौथा हिस्सा, मिम्मा, उसमें से जो तरकना, वो छोड़ जाए, मिम बादे वसीयतन, वसीयत के बाद, यूसीना, वो औरत जो वसीयत करे, बिहा, जिसकी, औदैन, या फिर कर्ज की अदायगी। तो देखिए इसमें फिर वही बात है कि औरत पे भी कर्ज हो सकता है, औरत के पास भी माल हो सकता है। तो ये उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अगर उसका कोई बेटा है या उसकी बेटी है या उसकी कोई भी औलाद है तो फिर हस्बैंड को चौथा हिस्सा, 1/4 मिलेगा। तो वैला होना, और उन औरतों के लिए है। और फिर वो दोबारा से मैं पिछली आयत के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि वही बात है इसमें भी कि जो उसने वसीयत की है, अगर 1/3 की उसने वसीयत की है, मैं फिर से आपको याद भी करा दूं कि वसीयत जो है वो सिर्फ 1/3 की हो सकती है, और वो 1/3 जो वारिस है उनके लिए नहीं हो सकती। वो जो वारिस नहीं है उनके लिए वसीयत की जा सकती है, या फिर वो सदका जारिया के लिए कह सकती हैं। अब और फिर अगर उन पे ऊपर कोई कर्ज है, सबसे पहली बात यह है कि उनका कर्ज जो होगा वो दिया जाएगा, उसके बाद जो उन्होंने वसीयत की उसको दिया जाएगा, और फिर उसके बाद जो उनका माल रह जाता है उसके हिस्से अकॉर्डिंग टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला के किए जाएंगे। और आगे देखिए अब यह है कि वला हुन्ना, और उन औरतों के लिए है, अर्रुब, 1/4, मिम्मा, उसमें से जो तरक तुम। अब दूसरी तरफ है औरतों की बात हो रही है कि जो तुम छोड़ जाओ, अगर खामन, अल्लाह ना करे, अल्लाह अकबर, अगर किसी का खामन फौत हो जाता है तो फिर उन औरतों के लिए 1/4 है, इन लम यकुन लकुम वलद, अगर नहीं है तुम्हारे लिए कोई औलाद। अगर उस आदमी का कोई औलाद नहीं है, ना किसी और बीवी से ना इस बीवी से, तो उस औरत के लिए 1/4 है। फाइन काना लकुम, और अगर है तुम्हारे लिए वलदुन, कोई औलाद, फलहुन्ना, तो उन औरतों के लिए है, असुमुनु, 8वां हिस्सा। तो अगर उस आदमी की कोई भी औलाद है, इस औरत में से है या फिर किसी और औरत में से है, तो फिर उसकी बीवी जो होगी उसको 1/8 हिस्सा मिलेगा। मिम्मा, उसमें से जो तरक तुमने छोड़ा, मिम बादी वसीयतुन, बाद इसके के वसीयत के, तो सूना, जो तुमने वसीयत कर जो, बिहार, जिसकी, औदैन, या कर्ज की अदायगी के। दोबारा से देखिए फिर वही बात है। और हर चीज में पहली बात यह है कि जो भी, अगर आदमी फौत होता है, औरत होती है, जो भी फौत होगा, सबसे पहले उसका कर्ज अदा किया जाएगा, फिर उसके बाद उसकी वसीयत पूरी की जाएगी जो 1/3 होगी ओनली, इससे कम हो सकती है, और अगर ना भी करे तो कोई उसमें कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अगर वो करती है वो पूरी की जाएगी। उसके बाद जो चीज बचेगी वो डिवीजन होगी। और मैंने आपको पहले भी लास्ट प्रोग्राम में बताया था कि जो माल बचता है वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपका एक जॉइंट अकाउंट होता है। आप अपनी मर्जी से उसमें से एक सुई भी नहीं ले सकते हो। अगर थोड़ी सी भी चीज, ऐसे मेरी अम्मी का दुपट्टा था तो मैं ले गई, मेरी अम्मी का ये कड़े मुझे बड़े पसंद है तो वो बेटी उठा के ले गई, मेरी मेरी अम्मी की ये चीज थी और भाभी वहां पे बैठी है, ये भाई है, उनके सामने उनको पता ही नहीं है फॉर एग्जाम्पल, और वो पहले से ऐसे कर लिया, तो ये ऐसे नहीं कर सकते हैं। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितनी सख्ती से इन चीजों के अहकाम दिए हैं कि वह इन खाना, और अगर है राजुलन, कोई मर्द,
यूरथु मिरास, जिसकी मिरास ली जा रही है, खिलालतन, खिलाला। देखिए ये भी अल्लाह ने कोई एक चीज, जैसे होता ना कि सुभान अल्लाह, कितना सदके जाओ अल्लाह सुभान ताला आपके, कि कोई चीज ऐसी नहीं है जो वाज़ेह नहीं है। एक एक चीज, एक एक नाम लेके, एक एक रिश्ते के बारे में अल्लाह सुभान ताला ने बताया कि किलाला उसको कहते हैं कि जिसके ना माँ बाप है ना उसकी औलाद है, उसका कोई वाली वारिस जैसे नहीं है, औलाद नहीं है और माँ बाप नहीं है। और वो अविमरातुन, या कोई औरत, वो औरत भी ऐसी हो सकती है और आदमी भी ऐसे हो सकता है। वलहु, तो उसके लिए हो अखुन, एक भाई, और या उख्तुन, या एक उसकी बहन है, कि मतलब उसका एक भाई और एक बहन जिंदा है। फलिकुल्ली वाहिदिन, तो वास्ते हर एक के, मिनहुमा, उन दोनों में, असुदुस, के 1/6 है, कि 1/6 एक भाई को मिलेगा और 1/6 बहन को मिलेगा, मतलब दोनों को 1/6 मिलेगा। फ़इन कानू, और अगर हो वो अक्सरू ज्यादा, मिन ज़ालिका, इससे, फ़हुम शुरकाउ, तो वो शरीक होंगे, फिर तुलुसी, 1/3 के। तो अगर उसके ज्यादा बहन भाई हैं तो फिर 1/3 जो हिस्सा होगा उसमें सारे बहन भाई बराबर के शरीक होंगे। मिम बादी वसीयतन, बाद वसीयत के, यूसा, वसीयत की जाए, बिहा, जिसकी, औदैन, या कर्ज की अदायगी के। देखिए ये कितनी दफा यही बात हो रही है ना। इसीलिए देखिए कई दफा होता है कि हम लोग तो, औरतें तो इतनी जनाजों पे नहीं जाती हैं, जो बाहर रहती हैं वो तो फिर भी मस्जिद में जाती हैं, और अगर किसी का जनाजा हो रहा होता है तो वो पढ़ लेते हैं। या फिर जब हम जाते हैं उम्रे के लिए, हज के लिए, लेकिन वहां पे हम इतना क्लोज नहीं देखते, तो बस एक पता होता है कि जनाजा हो रहा है तो हम पढ़ लेते हैं साथ। लेकिन अगर आपने मस्जिद में देखा है तो वो पहले अनाउंस करते हैं कि अगर इन पे कोई कर्ज है तो बता दे कि मैं अब उसका वाली हूँ, मीन्स के उसकी जायदाद को अब तकसीम करने की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है। अगर किसी का कोई कर्ज है तो वो मुझे बता दे ताकि मैं उनका कर्ज पहले वापस कर दूं। और अगर यूजुअली लोग माफ भी कर देते हैं, जिनको होता है कि भाई इतना ज्यादा नहीं था, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये जरूरी है कि क्योंकि आखिरत में इसका बड़ा अजाब है। अगर कोई कर्ज लेके, देखिए जिसके ऊपर कर्ज होता है ना, उसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हुक्म भी नहीं है। तो इसलिए ये बड़ी जरूरी बात है कि अगर आप किसी से कर्ज लेते हैं, ये सोच के लिया करें, क्योंकि जिंदगी मौत का पता नहीं, अचानक किसी वक्त भी हम सोचते हैं कि अच्छा लिया था अगले महीने दे देंगे, वॉट्स अ बिग डील। लेकिन ये इट इज अ बिग डील। अगर आपने लिया है किसी से पैसे तो उसमें गवाह बनाएं, और आप ये अपनी शऊर के साथ ये रखें कि अगर मुझे देखो कुछ हो गया तो तुम गवाह रहना कि मैंने इतने पैसे इसके देने थे, ताकि, और अगर फॉर एग्जाम्पल नहीं अगर ऐसा है तो फिर जिसने लिया है, जो प्रोग्राम सुन रहे हैं, वो खुद ही से माफ कर दें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको माफ कर दे, क्योंकि उन पे बड़ा ये अजाब का वक्त होता है जिनके कर्ज अभी रह गए होंगे। तो अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसके बाद, अच्छा हमने यहाँ तक पढ़ा था ना कि उसका अगर भाई और है तो उसको, जो अगर बाकी जितने भी बहन भाई रह गए तो उनमें 1/6 होगा, और जो बाकी सारे रह गए 1/3 सारों में बराबर का तकसीम होगा। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं इसी आयत में, आयत नंबर 12 में, कि गैरा मुदारिन, ना नुकसान पहुंचाने वाला हो। इसका क्या मतलब है ना नुकसान पहुंचाने वाला हो? कि मतलब जिसने जिसने वसीयत की है, नंबर 1 के वो गलत तरह की वसीयत ना कर गया हो। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो हिस्से दिए। अब जो मैंने आपको पहले बताया था कि नहीं जी मेरे इस बेटे को तो इतना देना, उसको इतना देना, उस बेटी को इतना, माँ को इतना, तो वो अगर वो कोई ऐसा नुकसानदेह बात करता है या किसी का हक मारता है या ठीक तरह का फैसला नहीं कर पाता, तो फिर उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो जो बाद के लोग हैं ना, जो उसकी फैमिली में समझदार हैं, दीन को जानने वाले हैं, वो उसकी वसीयत बदल सकते हैं कि ये उसने गलत फैसला किया, क्योंकि हकूक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हक दिए हुए वो आप ऐसे नहीं ले सकते। अब देखें फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके बाद क्या कहते हैं कि अगर उसने किसी का हक मारा या ऐसी वसीयत की है जो दूसरों के हिस्से में दूसरों के लिए नुकसानदेह है, वसीयतुन मिन अल्लाह, ये अल्लाह का हुक्म है, ये ताकीदी हुक्म है अल्लाह की तरफ से। वल्लाहु, अल्लाह अलीमुन, जानने वाला है, हलीम, और बहुत बुर्दबार है। तिल का हदूद अल्लाह, ये अल्लाह की हदूद है। ऐसा नहीं है कि तुम अल्लाह, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला डराते हैं ना जैसे अपने आप से कि ये अल्लाह की हदूद है। वमन युतीउल्लाह, बस जो कोई अताअत करेगा अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, युदखिलहू, तो वो दाखिल करेगा उसे जन्नात, बागात में, तजरी, बहती है, मिन तहतिहा, जिसके नीचे अल अनहार, नहरें, खालिदीन फीहा, और वो हमेशा उसमें रहेंगे। सबसे पहले तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुशखबरी दे रहे हैं कि जो अल्लाह की हदूद की पाबंदी करेंगे, जो अल्लाह के अहकामात को के मुताबिक ये फैसले करेंगे, उनके लिए तो जन्नतों में जगह होगी, उनके बागात होंगे, उसमें वो खुशी से रहेंगे और हमेशा की जिंदगी वहां पे रहेंगे। वज़ालिकल फौजुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी। वमन यासी, अब देखिए इतनी खौफनाक आयत लगती है और इतना डर लगता है इसको पढ़ के कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वमन यासी, और जो कोई नाफरमानी करेगा, कौन सी नाफरमानी करेगा? कि जिन्होंने जो जब
वसीयत तो 1/3 की कर सकते हैं ना, जो जैसे जो पैसे उसके पीछे रह गए, जो माल उसका रह गया पीछे, और जो भी चीज उसकी उसकी विरासत की थी, उसमें जो नाफरमानी करेगा, जो गलत फैसला करेगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह जो नाफरमानी करेगा अल्लाह व रसूल और उसके रसूल की, व यतअद्दा और वो तजावुज करेगा, हदूदहू उसके हदूद से, युदखिलहू नारा तो वो दाखिल करेगा, कौन? अल्लाह उसको दाखिल करेगा आग में, खालिदन फीहा और वो हमेशा उस आग में जलेगा, वलहू और उसके लिए अजाबुन अजाब मुहीन जलील कर देने वाला, रुसवा कर देने वाला अजाब होगा। अल्लाह अकबर, रब्बना ला तजल्ला मिनहुम। क्योंकि ये देखें ऐसी चीज है जिसमें बड़ी नाइंसाफी हो जाती है। आप देखें कि आप में से जितने लोग भी प्रोग्राम सुन रहे होंगे उन्होंने कहीं ना कहीं जरूर ये देखा होगा, बल्कि कई दफा तो अपने ऊपर ही गुजरा होता है। मैंने जिससे भी जब बात करती हूँ तो कई दफा बच्चियां बेचारी, ये लड़कियां कहती हैं कि नहीं, वो अगर हम ऐसे करते तो हमारे भाई हमसे नाराज हो जाते, तो हम नहीं चाहते थे कि हमारे भाई हमसे नाराज हो जाए, हमने वैसे ही अपना हिस्सा छोड़ दिया। आप ऐसे नहीं कर सकते हो। काश ये कुरान, इसीलिए इट्स नॉट ओनली हम लोगों ने तो पता नहीं क्या समझ के इस कुरान को बंद करके रख दिया हुआ, ये पूरे सब वे ऑफ लाइफ कि हमने जिंदगी कैसे गुजारनी है। ऐसे ऐसे फैसले जिंदगी में ऐसे कर देते हैं और ये समझते हैं कि कोई देखने वाला नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या माफ कर देंगे ऐसे? ये कोई छोटे फैसले नहीं है। जो भी हाकिम होगा ना, जो भी फौत होता है उसके बाद जो नेक्स्ट उसका वली होगा, जो उसके फैसले करने वाला, आप देखिए किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यतीमों के बारे में हुक्म दिया, कैसे उन औरतों के बारे में कि जो रह जाती हैं, उन औरतों के बारे में वो क्या, मतलब उनका कैसे हिस्सा है, माँ बाप का कैसे, बहन भाइयों का कैसे, हर एक रिश्ते के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसे गाइडेंस दी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस पे अमल करने की और इन पे हमें समझने की तौफीक अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। अब आगे जो आयत आ रही हैं सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बता दूं कि उस जमाने में ये पहली दफा ऐसा हुआ था कि हद कायम हो रही थी, क्योंकि बकायदा कोई कानून नहीं होता था। तो सबसे पहले जैसे आपने देखा था, पहले हम पढ़ रहे थे कि शराब के बारे में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब हुक्म दिया था तो बड़ी तदरीजन जैसे हुक्म देते हैं कि पहले एक हुक्म था, फिर दूसरा और आखिर में बिल्कुल मना कर दिया था। इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, आप देखिए कुरान का तरीका भी यही है कि एकदम से कभी भी कोई हुक्म नहीं आया, पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बारे में बताते हैं कि ये गलत बात है, ऐसे नहीं करो, इस तरह से करोगे तो ये नुकसान होगा, और अगर करोगे तो ये होगा, और फिर आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको जिन जिन चीजों को भी मना किया है वो तदरीजन मना किया गया है। अब यहाँ पे बात हो रही है कि फहाशी की। फहाशी मीन वो औरतें जो जना करती हैं, उनके बारे में जो आयत आई हैं कि कितनी क्लियर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है। इंशाल्लाह हम एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। क्योंकि यूजुअली हम लोगों को ये होता है कि जब हम कुरान के कानून के बारे में बात करते हैं तो हम ऐसे ही शर्मिंदा हो रहे होते हैं कि नहीं ये तो इस्लामिक जो है कानून, ये पता नहीं बड़े सख्त हैं, ये ऐसे हैं। लेकिन आप देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत आपको नजर आएगी कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने घरों को बचाने के लिए, क्योंकि घर में वो जो औलाद पलती है ना, एक पूरी नस्ल तैयार होती है, उसकी हिफाजत के लिए किस तरह से एक दायरे बना दिए हैं कि इन हदूद से बाहर ना निकल सकें, ताकि वहां के घर में जो टीचर्स हैं, जो माँ बाप हैं, जो एक स्कूल है पूरे का पूरा, एक पूरी दुनिया होती है बच्चों की ना, वहां पे जो प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, वो दोनों को किस तरह से रखना है और कैसे वो बच्चों को एक हेल्थी एटमॉस्फेयर में वो अपने बच्चों को पाल सकते हैं। और जो लोग ऐसे करते हैं, जब वो बुरे काम करते हैं, फहाशी करेंगे या कुछ भी करेंगे, उस घर के बच्चों के साथ फिर क्या होता है, या फिर वो खुद से इमोशनली कैसे जिस तकलीफ से गुजरते हैं। तो यहाँ पे आगे उसकी डिटेल आ रही है। इंशाल्लाह हम ब्रेक लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम कर रहे हैं आयत नंबर 15। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या कह रहे हैं कि वल्लाती, और वो औरतें जो यतीना आए अल्फाहिशता, बेहयाई के साथ, मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू, तो गवाह मांगो, अलैहिन्ना, उन पर, अरबातन, 4, मिनकुम, तुम में से। अल्लाह अकबर। ये आयत पढ़ के मुझे इतना अल्लाह सुब्हानहू तआला पे प्यार आ रहा था कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला एक तरफ तो डराते हैं ना, जैसे कि अगर देखो तुम ये करोगे तो आखिरत में ये होगा। बेसिकली देखिए जब जो डराता है ना, वो ये मकसद होता है, जैसे एक माँ अपने बच्चे को डराती है तो वो क्या चाहती है कि किसी तरह से अपने बच्चे को बचा ले, किसी तरह से उसको बुराई से बचा ले। तो बिल्कुल वही मोहब्बत अल्लाह सुब्हानहू तआला की इसमें है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इवन दो वो औरत जो तुम्हारी औरतों में से, मींस आदमियों को कह रहे हैं कि तुम्हारी औरतों में से जो फहाशी करती हैं, कोई ऐसे जना कर रही है, तो उसमें औरत जो है वो, उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं 4 गवाह लेके आओ।
ان کو 4 گواہ لے کے، اور دیکھیں ایسے کام جب کوئی کر رہا ہوتا ہے تو گواہ کدھر ہوتے ہیں، انلیس کہ وہ بالکل بے حیائی کے ساتھ کہ اس کو کہ آئی ڈونٹ کیئر کہ میں کیا کر رہی ہوں، اور وہ ساروں کے سامنے اللہ نہ کرے کہ ایسی چیزیں جب ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ ایک اور بات ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیے آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کی انتہا دیکھیے کہ 4 گواہ مانگتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر 4 گواہ ہے نا، اگر ان میں سے فار ایگزامپل 3 لوگ آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کرتے ہوئے تمہاری بیوی کو دیکھا تھا، لیکن ابھی ایک گواہ نہیں ہے ان کے پاس، تو حکم کیا ہے کہ پھر ان 3 جو گواہ ہے نا ان کو کوڑے مارو۔ اللہ کا سورۃ نور میں اس کے بعد، کیونکہ یہ آیت جو ہے نا وہ بعد میں منسوخ ہو گئی تھی، اور اس کے بعد سورۃ نور کا جب حکم آ گیا تھا تو پھر فوراً ہی اس پہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، صحابہ کی زندگی میں پھر اس پہ عمل ہوا تھا۔ تو یہاں پہ صرف بتانے کا یہ مطلب ہے کہ دیکھیں پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہوتا ہے کہ میں جیسے قرآن کو، یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے، میں ایسا نہیں ہے کہ میں اب فورس کر رہی ہوں کسی کو اس کو کے لینے کے لیے، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں میں پورا قرآن جب پڑھتی ہوں نا تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہر جگہ انسان سے جہاں جہاں غلطی ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو سنبھالتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھو تم توبہ کر لو، آگے نہیں کرنا، ایک دفعہ غلطی ہو گئی، شیطان نے تمہیں بہکا دیا تھا۔ اب دیکھیں یہ اتنی بڑی بات ہے کہ کون 4 گواہ اکٹھے ہوں گے، اور اگر 4 نہیں ہوتے، فار ایگزامپل 2 آ جاتے ہیں، تو اگر 2 آ کے کہتے ہیں کہ کہا ہے تو ان دونوں کو یہ ڈر ہوگا کہ اگر 4 نہیں پورے ہوتے تو پھر ہمیں کوڑے لگیں گے ان کو، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ان سے کبھی مشورہ بھی نہیں کرنا اور ان سے کبھی بات بھی نہیں کرنا، اتنی بڑی سزا ہے اگر 4 گواہ پورے نہیں ہوتے۔ اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ منکم تم میں سے اربعتن منکم تم میں سے 4 فَإِن پس اگر شاہدو وہ گواہی دے دیں، اگر 4 لوگ مل کے یہ آ کے کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ہم چاروں نے یہ دیکھا کہ تمہاری بیوی اس طرح سے تھی، انوالو تھی، تو فَأَمْسِكُوهُنَّ تو روک لو انہیں فی البیوتی گھروں میں، حتیٰ یہاں تک کہ یتوفاہن کہ وہ فوت کر دے انہیں، کون؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ، کہ ان کی موت اپنی جو طبعی موت ہے، الموتا ان کی وہ موت آ جائے، او یا یجعل اللہ یا بنا دے اللہ لہن ان کے لیے سبیلا کوئی اور راستہ۔ کہتے جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین تھے، ان کے چہرے سے پتہ چل رہا تھا، اور یہ جو ورڈ تھا نا او یجعل اللہ لہن سبیلا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک امید تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی اور ضرور حکم نازل کریں گے، کیونکہ پھر اس کے بعد جو سورۃ نور کا پہلی آیت پڑھتے ہیں نا، دیکھیں سورۃ نور کی اتنی خوبصورت لگتا ہے۔ جب میں اس آیت کو تیار کر رہی تھی تو میں سورۃ نور بھی ساتھ ساتھ پڑھ رہی تھی اس کے ریفرنس کے لیے، تو میرا دل یہ چاہ رہا تھا کہ میں یہ یہاں پہ چھوڑ کے تو آپ کو پہلے سورۃ نور پڑھانا شروع کر دوں، اتنی خوبصورت احکامات ہیں اس کے اندر اور اتنی ڈیٹیل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے۔ یوں دل چاہتا ہے کہ جیسے جب ایسا درس ہوتا ہے نا جہاں پہ جیسے بچوں کی شادی ہوتی ہے، یوزلی تو وہ درس ہوتا ہے تو وہ آنٹیاں ساری بیٹھی ہوتی ہیں، بچے غائب ہوتے ہیں، وہ تو سن ہی نہیں رہے ہوتے، تو جب شادیوں پہ بلاتے ہیں تو جب دلہن بیٹھی ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی ساری دوستیں بھی اس کے ساتھ آ جاتی ہیں اور وہ بیچاری سن لیتی ہیں اسی بہانے۔ تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر یہ ہو کہ کبھی شادیوں کا درس دینا ہو تو وہاں پہ سورۃ نور پڑھا دی جائے کسی طرح سے، اتنی واضح احکامات ہیں کہ وہ شروع ہی ایسی ہوتی ہے۔ دیکھیں پورا قرآن اللہ نے نازل کیا نا، آپ سورۃ نور کا سٹارٹ دیکھیے کہ سورۃن انزلنا، سورۃن ایک سورت کی بات ہو رہی ہے نا، نکرہ کی بات ہے، سورۃن انزلناہا وفرضناہا، اللہ اتنی خوبصورت ہے کہ یہ ایک صورت ہم نے نازل کی اور اس کے جتنے اس کے اندر احکامات ہیں ہم نے اس کو فرض کر دیا۔ اور آگے دیکھیے ذرا احکامات کیا ہیں، اتنا ڈر بھی لگتا ہے جس کی کوئی حد نہیں، اور دل چاہتا ہے کہ کاش یہ بچیوں کو پہلے سے سمجھا دیا جائے کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی میں پردے کا بھی حکم ہے، اسی کے اندر یہ حکم ہے کہ جب اگر عورت فحاشی کرتے ہوئے یا آدمی دونوں کے لیے، مرد اور عورت کے لیے ہے، تو اس کو 100 کوڑے مارو، اور اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کرنے کی سزا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت ایسی تھی کہ جب سورۃ نور کی یہ والی آیت اتری تھی جو اسی سے ریفرنس ہے جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، تو وہ عورت نے جب یہ آیت سنی کہ رجم اس کو کر دیا جائے، اور اگر نہیں کرتے ہیں یا پھر دنیا میں وہ چھپا لیتی ہے اس بات کو، وہ نہیں پکڑی جاتی ہے، وہ چھپا لیتی ہے، تو آخرت کی سزا سے ڈر کے اس عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کے کہا کہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے، تو آپ میرے پر حد قائم کر دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو جب وہ سامنے سے بات ایسے کری تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا منہ سائڈ پہ کر کے تو کئی دوسرے سے بات کرنے شروع کر دیا، ایسے جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں ہے۔ وہ عورت، آپ اس عورت کی ذرا عظمت دیکھیں، اس معاملے میں گناہ تو سے ہوا لیکن اس گناہ پہ تکلیف میں رہنا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس پاک صاف جانا اور جنت حاصل کرنے کے لیے اس کی تڑپ آپ دیکھیں۔
کہ وہ وہاں سے اٹھتی ہے اور وہ دوسری طرف چلی جاتی ہے اور وہاں پہ بیٹھ کے پھر کہتی ہے کہ یا رسول اللہ میرے سے یہ گناہ ہو گیا, آپ مجھ پہ حد قائم کر دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر منہ دوسری طرف کر دیا. وہ مطلب ان کا چاہ رہے تھے کہ یہ نہ ہی مجھے بتائی یہ بات. وہ کہتے ہیں وہ پھر اس سائڈ پہ جب گئی ہے اور پھر اس نے یہ بات کی, جب تیسری دفعہ ہو گیا تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کر نہیں سکتے تھے. ڈیفینیٹلی صحابہ بھی تھے, حکم بھی آ چکا ہوا تھا اور حکم بڑا سخت تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کہ اور اس نے یہ بتایا کہ میں پریگننٹ ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ اچھا دیکھو تم تو پریگننٹ ہو تو اس میں تو حکم لگ ہی نہیں سکتا نا, حد نہیں لگ سکتی, تمہارا جب بچہ ہو جائے گا تو تم پھر آنا. اب وہ عورت چلی جاتی ہے. اب دیکھیں کہ عورت چلی جاتی ہے 9 مہینے کے بعد جب اس کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بچے سمیت پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے, آ کے کہتی ہے کہ دیکھیں اب آپ نے مجھے کہا تھا یہ میرا بچہ پیدا ہو گیا, اب آپ مجھ پہ حد لگا دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھتے ہیں, پھر وہ ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے نا. دیکھیں حدیں تو ہیں, دنیا میں یہ سارا کچھ کرنا بڑی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے, آخرت کا معاملہ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گی, کیونکہ توبہ کا آگے دروازہ کھلا ہوا ہے نا. تو اب وہ عورت جب اپنے بچوں کو لے کے آتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں کہ دیکھو اب یہ بچہ تو پیدا ہو گیا لیکن اس کے کھانے کا کون کرے گا, تم اس کی ماں ہو تو تم نے تو اس کو دودھ پلانا, وہ جو بھی ٹائم لمٹ ہوتی ہے اس کے لیے. اب وہ عورت پھر واپس چلی جاتی ہے اور اس کا جب ٹائم ختم ہوتا ہے دودھ پلانے کا تو اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا پکڑا کے آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہتی ہے کہ یا رسول اللہ اب تو یہ کھانا کھانے کے قابل ہو گیا ہے, آپ مجھ پہ حد لگا دیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ قرآن میں حکم بھی آ گیا ہوا تھا حد کا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد جو صحابہ بیٹھے ہوئے تھے نا ان کی طرف مخاطب ہو کے کہا کہ کیا تم سارے یہ تمہیں لگتا ہے یہ عورت پاگل تو نہیں ہے؟ دیکھیے کیونکہ پاگل پہ یہ حد نہیں لگ سکتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح سے کوشش کی اس عورت کو بچانے کی. تو سب نے جب یہ گواہی دی کہ یہ عورت پاگل نہیں ہے, یہ بالکل ٹھیک ہے, تو تب جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. اور اب جب اس کو رجم کر رہے تھے تو ایک صحابی ان کے پاس سے گزرے, انہوں نے بڑے کپڑے صاف ستھرے کپڑے پہنے ہوئے تھے, تو ان کے خون کا چھیٹا جیسے ان کے کپڑوں پہ جا کے گرا تو انہوں نے غصے سے اور تھوڑی نفرت سے کہا کہ اتنی بری عورت تھی اور اس کا خون میرے کپڑوں پہ لگا اور گندا ہو گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے کیسی بات کہہ دی ہے, اس کی توبہ تو عرش پہ قبول ہو گئی ہے, آج تک اس زمین پہ روئے زمین پہ آج تک کسی نے ایسی توبہ نہیں کی ہوگی. اللہ اکبر. اب دیکھیے کہ وہ لوگ کیسے لوگ تھے جن سے اگر غلطی ہو جاتی تھی تو پھر ان کو یہ تھا کہ اس دنیا میں ہم اس کی سزا بھگت لیں اور آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس کسی طرح سے اس حالت میں چلے جائیں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے اور ہم جنت کے حقدار بن جائیں. ہم تو کتنے نصیب والے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھول دیے ہیں. دنیا میں رہتے ہوئے آگے آئے گا وہ بھی سارا پورا چیپٹر اس کا بھی آئے گا کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کن لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے, کن کی توبہ قبول نہیں ہوتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کس طرح سے آخری وقت تک انتظار میں ہوتے ہیں کہ میرا بندہ کب میرے سے توبہ کرے گا. اور اللہ سے یہ ہم دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمارے لیے یہ ساری منزلیں آسان کر دے, آمین ثم آمین. اب آگے دیکھیے کہ آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ واللذانی اور وہ 2 مرد یأتیانہا آئیں اس برائی کو منکم تم میں سے فآذوہما تو اذیت دونوں کو فإن تابا پس اگر پھر وہ توبہ کر لے. اب یہ 2 آدمیوں کی بات ہو رہی ہے. اب اس میں صاحب جیسے تھوڑا سا ڈفرنس اوپینین بھی ہے. بعض نے کہا کہ یہ 2 جو لوگ کہا گیا ہے یہ عورت اور مرد کے بارے میں کہا گیا, اور کچھ نے کہا کہ شادی شدہ اور غیر شادی شدہ کے لیے کہا گیا ہے, اور کچھ نے کہا کہ یہ 2 آدمیوں کے بارے میں کہ اگر 2 آدمی غلط ریلیشن شپ کے ساتھ ہیں تو اس کے بارے میں ہے کہ اگر وہ ایسے اگر وہ ایسا کام کرتے ہیں منکم تمہیں سے تو اذیت دو ان دونوں کو, فائن تابا پس اگر وہ توبہ کر لیں, واصلحا اور اپنی اصلاح کر لیں, فاعرضوا عنہما تو اعراض کرو ان دونوں سے کہ مطلب ان کو پھر چھوڑ دو. پھر بے شک اللہ کانا ہے تواب بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا, رحیم اور رحم کرنے والا. دیکھیے اب آپ جب بھی آج انشاءاللہ ہم قرآن کو پڑھتے جائیں گے, جہاں جہاں قانون اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حدوں کی بات کی ہے نا, اسلامک قانون کی بات آتی ہے اور جب ایسی چیزوں کی سزا کی بات آتی ہے تو کبھی شرمندہ نہ ہوا کریں, کبھی یہ مت سوچا کریں کہ ہم اسلامک تو اتنی سخت ہیں سزائیں. آپ اللہ کی محبت تو دیکھیں کہ کس طرح سے ہے. ہمیں کیونکہ پتہ نہیں ہوتا نا, ہم نے سمجھا نہیں ہوتا, ہم نے کسی کو سنا ہوتا کہ اچھا جی زانی جو ہے اس کو یہ سزا ہے کہ اس کو اتنے کوڑے مار دو, اس کا یہ ہے, لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے شرطیں کیا رکھی ہیں. اب پھر اگر کوئی کرتا ہے کیونکہ گھر کو کس طرح سے سنبھالنا ہے, بچوں کو کیسے سنبھالنا ہے, سوسائٹی کو کیسے پاک کرنا ہے, اور اس کے پیچھے پوری کیا سٹوری ہے, جب آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی تو پھر آپ کو کوئی چیز ایسی نہیں لگے گی کہ آپ اس کے لیے شرمندہ ہو جائیں. یا کبھی ہوتا ہے کہ بچے ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ اتنی مشکل سزائیں کیوں ہیں اسلام کے اندر, تو آپ ان کو جواب دے سکیں گے کہ بیٹا یہ اس وجہ سے ہے, اور دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے شرطیں کیا رکھی ہیں.
اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ اس گناہ سے آ جائے اور اگر وہ توبہ کر لے اور اپنی اصلاح کر لے تو پھر ان کو تنگ نہ کرو، بے شک اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ انما بے شک التوبۃ، بے شک توبہ قبول کرنا علی اللہ، اللہ کے ذمے ہے۔ دیکھیں اللہ کے ذمے تو کچھ بھی نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو کرے چاہے تو نہ کرے، لیکن دیکھیں توبہ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اللہ کے ذمے ہے۔ للذین، ان لوگوں کے لیے جو یعملون السوء، جو عمل کرتے ہیں برا، بجہالت، دیکھیں پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی پیاری بات نا کہ گناہ کرتے نہیں، میرا بندہ جہالت سے گناہ کرتا ہے، اگر سمجھداری ہو اس میں تو وہ نہ کرے۔ جیسے ماں نہیں ہوتی کہ اپنے بچے پہ پردہ ڈالتی ہے یا نہیں، اس وقت پتہ ہے وہ اس کو غصہ تھا نا، جب کبھی ہوتا ہے نا ماں باپ کی آپس میں بات ہو رہی ہوتی ہے، بچہ جو ہے وہ باپ کے سامنے کبھی غصے سے بات کر رہا ہوتا ہے تو ماں نہیں اس کی تو آج اس کا تھوڑا سا موڈ ایسے تھا، دیکھیں آپ بھی تو اس کے ساتھ ایسے بولتے ہیں نا، ایسے کرتی ہیں نا مائیں۔ یہ بالکل وہی حال ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ لوگ جو برائی کرتے ہیں، برے عمل کرتے ہیں، بجہالت، جہالت سے کر جاتے ہیں بےچارے، ثم پھر یتوبون، وہ توبہ کر لیتے ہیں، من قریب فوراً ہی، جیسے ان کو احساس ہو جاتا ہے تو وہ پھر فوراً اللہ سے توبہ کرتے ہیں۔ فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، یتوب، مہربان ہوتا ہے اللہ علیہم، ان پر، وکان اللہ، اور ہے اللہ علیم، بہت زیادہ جاننے والا، حکیم، اور بہت حکمت والا ہے، اللہ جانتا ہے۔ دیکھیں اب انشاءاللہ اب پروگرام میں اتنا وقت نہیں رہا، نہیں تو آپ کو میں توبہ کے بارے میں بتاتی، بلکہ ابھی تھوڑا سا وقت میں آپ کو ایک حدیث سنا دیتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کثرت سے استغفار کرے تو اللہ اس کے ہر ایک رنج و غم کو دور کر دے گا اور ہر تکلیف سے اسے نجات دے دے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق دے گا کہ اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 بار توبہ کرتے تھے، آپ کر کے دیکھیے۔ آپ جب اگر ہم جیسے پڑھتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا و خطا سرا و علانیۃ واتوب الیہ، یہ اتنی خوبصورت، یہ میرا خیال ہے 5واں کلمہ ہے نا، تو اگر آپ اس کا ترجمہ کبھی دیکھیے ایسے لگے گا آپ کو کہ یا اللہ یہی تو آپ سے کہنا چاہتی تھی، اب مجھے کبھی وہ ورڈز ہی نہیں ملے تھے کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا، یا اللہ میں نے جو غلطی سے کیا، میں نے چھپ کے کیا، میں نے اعلانیہ کیا، جو جس حالت میں بھی میں نے کیا ہے، یا اللہ میں آپ سے معافی مانگتی ہوں، آپ میرے گناہوں کو معاف کر دیں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شخص جو اپنے بستر پہ جانے سے پہلے یہ پڑھ لیتا نا کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب، تو آپ پڑھتی ہیں نا جیسے میں نے آپ کو 5واں کلمہ بتایا، لیکن جب آپ اپنے بستر پہ جائیں گے تو آپ اگر یہ والا پڑھتے ہیں نا استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، تو یہ 3 مرتبہ پڑھتا ہے، وہ اللہ سبحانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں یا ٹیلوں کی ریت کے برابر ہوں یا جتنے دنیا میں درخت ہیں ان کے پتوں کے برابر ہوں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دے گا۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ اب آپ یاد کر لیں، مجھے لگتا ہے زیادہ تر لوگوں کو یہ یاد ہے، یہ بہت بچپن میں بھی ہمیں اسکول میں یاد کرائی ہوئی تھی، لیکن اگر کسی کو نہیں یاد ہے تو یہ بہت آسان ہے۔ آپ دیکھیں استغفر اللہ، تو ہم کہتے ہیں نا استغفر اللہ العظیم، عظیم بھی بہت آسان ہے، استغفر اللہ العظیم اتنا تو آپ کو یاد ہو جائے گا نا۔ پھر الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، تو یہ بھی آسان ہے۔ تو آپ جیسے میں آہستہ آہستہ اس لیے پڑھ رہی ہوں کہ آپ اس کو جب بار بار سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائے گا۔ جب آپ بستر پہ جاتے ہیں رات کو سونے سے پہلے 3 دفعہ پڑھ لیں، دیکھیں جتنے گناہ ہیں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تو پھر تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے نا۔ تو انشاءاللہ ہم گمان کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہ معاف کر دیں گے اور آخر میں ہم سب جنت الفردوس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے رہیں گے۔ آمین ثم آمین۔ پھر انشاءاللہ اب اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔